ਇੱਕੋ ਅਜਮੇਰ ਦਾ ਪੀਰ ਵੇਖੋ 90 ਲੱਖ ਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜਾ ਛੱਡਿਆ ਵਾਦੀ ਰਜ਼ਾ ਕੀ ਕੋਹੇ ਹਿਮਾਲਾ ਰਜ਼ਾ ਕਾ ਹੈ ਜਿਸ ਸਮਤ ਦੇਖੀ ਹੈ ਵੋ ਇਲਾਕਾ ਰਜ਼ਾ ਕਾ ਹੈ ਤਮਾਮ ਅਹਬਾਬ ਕੋ ਮੇਰੀ ਜਾਨਿਬ ਸੇ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹੁ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਯਕੀਨਨ ਜਵਾਬ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਇਆ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਕਮ ਥੀ ਇਸੀ ਲਈ ਦੁਬਾਰਾ ਜਵਾਬ ਲਿਆ ਔਰ ਇਸੇ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਔਰ ਪੈਗਾਮ ਆਪ ਲੋਕ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਹੋਗਾ ਕਿ ਆਪਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਸੇ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹਮਾਰੀ ਖੁਸ਼ਨਸੀਬੀ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਉਸਕੇ ਰਸੂਲ ਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਮਹਿਫਿਲ ਮੇਂ ਜਮਾ ਹੈ ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਹੋ ਚੁਕਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਕੋ ਕਮ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਆਪ ਆਪਣੀ ਅਕੀਦਤੋਂ ਕੋ ਬੜਾ ਲੀਜੀਏ ਔਰ ਮਿਲ ਕੇ ਬਾ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਆਕਾ ਔਰ ਮੌਲਾ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਦਰੂਦ ਓ ਸਲਾਮ ਕਾ ਨਜ਼ਰ ਆਨਾ ਇਸ ਯਕੀਨ ਕੇ ਸਾਥ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਲੀਜੀਏ ਕਿ ਦੂਰੋਂ ਨਜ਼ਦੀਕ ਕੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੇ ਵੋ ਕਾਨ ਕਾਨੇ ਲਾਲੇ ਕਰਾਮਤ ਪੇ ਲਾਖੋ ਸਲਾਮ ਹਮ ਯਹਾਂ ਸੇ ਪੁਕਾਰੇ ਵਹਾਂ ਵੋ ਸੁਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀ ਸਮਾਤ ਪੇ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਵਸੱਲਮ ਅਲੈਕ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾਹ ਉੱਚਾ ਪੜ੍ਹ ਲੀਜੇ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕ ਯਾ حبیب اللہ بے دم یہ گیتوں پانچ رہے مقصود کائنات بے دم یہ گیتوں پانچ رہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی کیا زگر آگے کلی جس میں حسین اور حسن پھول اونچا پڑھ لیجے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ مشہور زمانہ کلام پیش کر رہا ہوں ہو سکے تو تمام احباب ضرور شامل رہیں گے صرف ایک بار صرف ایک بار صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار ہزار بار اٹھیں گے قدم خدا کی طرف ہزار بار اٹھیں گے قدم خدا کی طرف بس ایک بار چلے آؤ مصطفیٰ کی طرف صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار جگہ جگہ بھی گئے وہ کرم بھی کرتے گئے جگہ جگہ بھی گئے وہ کرم بھی کرتے گئے جگہ جگہ بھی گئے وہ کرم بھی
لٹ گئے کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے ایسے گے سرکار میرے ایسے گے سرکار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے گئے کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے گئے آئے بیمار تو مر دکھ کی دوا دیتے گئے آئے بیمار تو مر دکھ کی دوا دیتے گئے سنگ مارے جو کوئی اس کو دوا دیتے گئے دشمن آ جائے تو چادر ہی بچھا دیتے گئے ایسے گے سرکار میرے دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار پڑھو درود پڑھو مومنو درود پڑھو درود سے کبھی غافل نہ ہو درود پڑھو ستایا ہے تو درود پڑھو جو غازری کی تمنا ہے تو درود پڑھو جو غازری کی تمنا ہے تو درود پڑھو اگر درود پڑھو مومنو کرینے سے حضور خود کی چلے آئیں گے سے ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک آوازوں کے سینے کا زور لگا کے کہیے نا سبحان اللہ یہ آپ نے میرے بولنے پر کہا ہے نا اب جو شعر پڑھنے لگا ہوں نا اس کو پورا سنیے اور آخری مصرے میں بہت زیادہ توجہ رکھنی ہے کیونکہ آپ نے اس کو سننے کے بعد سبحان اللہ بھی کہنا ہے اور یہ میرے بولنے پر نہیں ہوگا آپ پورے شعر کو سنیں گے اور یہ شعر کا آخری مصرع آپ کے دل پر لگے گا اور آپ کا دل کہے گا سبحان اللہ سنیے کا مجنون نے کوئی مثل لالا ہو نہیں سکتا کا فرداد نے شیری کے جیسا ہو نہیں سکتا زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا کہا ان سب سے میں نے سب یہ ممکن ہے مگر سن لو کہا ان سب سے میں نے سب یہ ممکن ہے مگر سن لو محمد دوسرا دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا سب سے میں سب یہ ممکن ہے مگر سن لو محمد دوسرا دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا ایسے گے سرکار میرے ایسے گے سرکار ایسے گے سرکار میرے ایسے گے سرکار ایسے گے سرکار میرے سرکار بولو ایسے گے سرکار میرے ایسے گے سرکار ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک